ہم جب سوشلزم کو اختیار کریں گے تو اپنے اصولوں کے مطابق کریں گے, لیکن مقاصد کیا ہے؟ وہی جو سوشلزم کے, دولت کی تقسیم ان سے فائدہ ہو اور ہر شہری کی بنیادی ضروریات کی کفالت کی ذمہ داری لیا کر. یہ نظام اللہ کی عطا کردہ ہے, اللہ کے رسول کی عطا کردہ ہے. ہر کو جا بینی جہان رنگ و بو, آنکھ از خاک برویت آرزو, یا ضرور مصطفیٰ برا بہاس. جو بھی خیر اور چمک ہے کہیں پر روشنی ہے, وہ اصل میں نور مصطفیٰ سے مستعار کی گئی ہے. یا حرمت اندر تلاش مصطفیٰ است. یا ابھی تک, ابھی آج کی دنیا جو ہے سود کی حرمت کو نہیں پہنچ پائی. جو نظام محمد نے دیا, قرآن نے دیا, یہ سود اور جوا, آپ دیکھ رہے ہیں آج کس طرح وہ کیپیٹلزم کا پنکچر ہو گیا ہے, چاروں ٹائر پنکچر ہوئے پڑے ہوئے, برا حال ہے اس وقت مغربی دنیا کا. اور وہ سوچنے میں مجبور ہو گئے کہ ہمیں کسی سیمائی سیمی, امریکن جو ہے سیمائی کہتے ہیں, وہ سیمی سوشلسٹ نظام اختیار کرنا پڑے گا. اور بڑا وہاں فساد ہے, تم بینکوں کو بلین اینڈ بلین آف ڈالر دے رہے بینکوں کو, کیوں ہمارے ٹیکس کی رقم ہے اور وہ بینکوں کو بچانے کے لیے خرچ کر رہے ہیں. بھائی وہ اپنے کیپیٹلزم کو بچانے کے لیے, وہاں تو ٹریلین تک بات پہنچی ہوئی ہے, یہ سارے بینک بیٹھ رہے ہیں. یہ بینک جس کا اقبال کو میں نے آپ کو سنایا ہے, ای بلوک ای فکلے چالا کے یہود, یہ جو بینک کا بینکنگ کا نظام ہے, بلوک جو ہے بینک کی جمع, ای بلوک ای فکر چالا کے یہود, نور حق سینہ آدم ربود, اس نے انسان کو بھیڑیا بنا دیا ہے. وہ جو نور ملکوتی تھا, نفقت فیہ من روحی, وہ جو ڈیوائن اسپارک اندر تھا نکال کے باہر پھینک دیا, اب انسان بھیڑیا رہ گیا ہے. بھیڑیا ہے یا کتا ہے یا سور ہے. تا تہو بالا نہ گردہ دی نظام, جب تک یہ نظام تہو بالا نہ ہو جائے, دانش و تہذیب و دین سودائے خام, کہاں کی دانش کہاں کا دین, کہیں بھی نہیں کچھ بھی نہیں ہوگا. اس کو تو اس نظام کو پہلے تل پٹ کرنا پڑے گا. بہرحال اس کس پہلو تک ابھی ہمارا مغربی نظام ہے, یہاں تک نہیں پہنچ پایا. حالانکہ آخری بات آئے گی یہی کہ اس میں بھی وہی نظام لینا پڑے گا جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.